बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? जब से मैंने वीडियोस बनाना शुरू की हैं तब से तकरीबन रोज़ाना ही कोई ना कोई ऐसा कमेंट होता है जिसमें पूछा जाता है कि आप किस ऐप पर ट्रेडिंग करते हैं या कौन सी ऐप पर हमें ट्रेडिंग करनी चाहिए, कौन सी ऐप बेस्ट है। फिर मैंने ग्रुप बनाया और ग्रुप में मैं ट्रेडिंग जो है उसके बारे में टिप्स देता हूँ, उस तरह सिग्नल्स देता हूँ, उनका साथ देता हूँ। तो उसके लिए मैंने एक नंबर दिया। उस नंबर पे मुझे बेइंतहा मैसेजेस आते हैं। वो यकीनन मैं जब ट्रेडिंग के दौरान तो उनको इग्नोर कर देता हूँ, क्योंकि मेरा पहला फ़र्ज़ उन बच्चों को गाइड करना है जो ट्रेडर्स हैं और मेरे ग्रुप के अंदर शामिल हैं, और मैं लगातार उनके साथ एंगेज होता हूँ, लिहाजा मैं इग्नोर कर देता हूँ। लेकिन और फिर इस किस्म के सवाल का जवाब भी नहीं देता। सोचा कि आज मैं वीडियो बनाऊं ताकि आप लोगों को पता चले कि कौन सी, ये सवाल सबसे ज़्यादा कौन सा पूछा जाता है, वो ये है कि कौन सी बेस्ट ट्रेडिंग ऐप है जिस पर हम ट्रेडिंग शुरू करें, कैसे करें, क्या करें। ये तमाम सवालात जो हैं मैंने सोचा कि एक वीडियो के अंदर आप लोगों को बता दिए जाएं, इनके कुछ जवाबात जो मेरी हद तक मुमकिन है। सबसे पहली बात तो ये कि कौन सी बेस्ट ट्रेडिंग ऐप। सबसे पहले तो ये कि आर यू बेस्ट फॉर द ट्रेडिंग, आर यू बेटर फॉर द ट्रेडिंग, आर यू रेडी फॉर द ट्रेडिंग। ये तमाम बातें, ये आपसे सवाल है कि क्या आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, क्या आपको ट्रेडिंग कर लेनी चाहिए, क्या आप ट्रेडिंग के काबिल हैं। ये सवाल सबसे पहले आप अपने आप से कीजिए। उसके बाद ट्रेडिंग ऐप का जो है वो फिर हम उसकी तहकीक शुरू करेंगे कि कौन सी ट्रेडिंग ऐप आपके लिए सूटेबल है। अब आप देखते हैं ये बहुत सारे ऐसे इश्तिहारात भी आते हैं, ऐसी बातें भी होती हैं कि जनाब मैंने ये मर्सिडीज़, मैंने ये बंगला, मैंने ये जनाब पोजीशन ट्रेडिंग में कुछ ही दिनों में हासिल कर ली, मेरा ये हो गया और मेरा वो हो गया। ऐसा शायद हो जाता हो, शायद हो जाता हो। ये इतना भी कॉमन नहीं है जितना कि हम समझते हैं। ट्रेडिंग बेइंतहा मुश्किल काम है। उसको सबसे पहले तो हमें ये सोचना चाहिए कि ट्रेडिंग में जो जितना जल्दी अमीर हो सकता है वो उतना ही जल्दी गरीब भी हो सकता है। देखिए, मुझे हकीकत आपको बतानी चाहिए। मुझे चाहिए कि मैं अपने बच्चों को, अपने बहन भाइयों को तमाम तस्वीर के तमाम रुख दिखाऊं। तमाम क्या, दोनों रुख, यानी कि फ़ायदा कितना हो सकता है, नुकसान कितना हो सकता है। आपने इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए ट्रेडिंग के अंदर आना। अब ट्रेडिंग के लिए सबसे पहली जो चीज़ है वो आपके पास फ़ंड होना चाहिए। तो फ़ंड कम से कम रीज़नेबल हो, इतना हो। मेरी निगाह में जो फ़ंड है वो $5000 तो लाजमी होना चाहिए। हाँ, $1000 भी, $500 से भी काम चलता है, लेकिन उसमें आपको बहुत ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत होती है। आपको बड़ा समझ कर चलना पड़ता है। आपको देखें, मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ कि आपके पास $100 है तो आप एक महीने के अंदर $5000 नहीं कर सकते। ठीक है, हो सकता है तुक्का कहीं लग जाए, किसी का लग जाए, मुझे ये नहीं पता, लेकिन मेरी नज़र में नहीं लग सकता। बाकी आपको बड़े एहतियात से ट्रेडिंग करनी है। अब ट्रेडिंग में आपने एंट्री लेनी है तो भाई आपको कुछ रमूज तो पता होने चाहिए, आपको उसकी कुछ टेक्निकलिटीज़ तो पता होनी चाहिए। आपको SL, TP, ये तमाम बाइंग, सेलिंग, एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस, ये तमाम चीज़ें आपको मालूम होनी चाहिए। ठीक है, अब आपने ये तमाम चीज़ें सीखने के लिए यकीनन आपको कोई ना कोई समझदार आदमी की भी ज़रूरत है। आप
ایک دم ٹریڈنگ کے اندر آئے، آج آپ نے پیسے جمع کرائے، کل آپ نے گاڑی خرید لی، پرسوں آپ نے بنگلہ خرید لیا. اٹ از امپاسبل. آپ کو چاہیے یہ کہ آپ اس کو سیکھیں، آپ سمجھیں کہ کہاں سے انٹری لینی چاہیے. میں ایک چیز کا قائل ہوں جی، ابھی آپ کتابیں کھول کر پڑھ نہیں سکتے، ابھی آپ فنڈامنٹلز کو اتنی جلدی سمجھ نہیں سکتے، ابھی آپ ٹیکنیکل انالیسز اتنی جلدی کر نہیں سکتے. آپ کو مارکیٹ آپ کو خود بھی بہت کچھ سکھاتی ہے. مارکیٹ از دا اونلی ٹیچر ہو کین ٹیچ یو ویری ویل. ہم نہیں. ٹھیک، آپ کو مارکیٹ سکھائے گی، اس کا لاس سکھائے گا، اس کا پروفٹ سکھائے گا، اس کی انٹری سکھائے گی، اس کا ایس ایل سکھائے گا، اس کا ٹی پی سکھائے گا، آپ کو کون سی انٹری لینی ہے، آپ کو لیولز کیا بن سکتے ہیں. یہ تمام چیزیں آپ کو آہستہ آہستہ خود بخود سمجھ آنا شروع ہو جائیں گی اگر آپ روزانہ مارکیٹ کو واچ کریں گے، سمجھیں گے، فنڈامنٹلز کی جو رزلٹ آئیں گے ان کو پڑھیں گے، ان کو دیکھیں گے، ان کو سمجھیں گے، اور پھر آہستہ آہستہ آپ اس قابل ہوں گے کہ آپ امیر بھی ہوں اور اس کو اپنا ذریعہ معاش بھی بنائیں. یہ ایک بزنس ہے، اس میں لاس بھی ہو سکتا ہے، اس چیز کو بھی مد نظر رکھنا ہے. ایک رسک فیکٹر لازمی اس کے اندر موجود ہے اور اس رسک فیکٹر کو دیکھتے ہوئے آپ نے چلنا ہے. اب کون سی ایپ سب سے بیسٹ ہے جس میں آپ اپنے پیسے ڈالیں، اپنے آپ کو گھسائیں، اپنے آپ کو جو ہے وہ ٹریڈر بنائیں؟ تو وہ ایپ وہی ایپ ہو سکتی ہے جس کے ریویوز آپ کو اچھے ملیں، جو لائسنس جس کے پاس ہو، جو کہ رجسٹرڈ ہو. یہ تمام چیزیں آپ نے انویسٹیگیٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے، میں دیکھیں یہاں پر کسی ایپ کی پروموشن کرنے نہیں آیا ہوں کہ میں آپ کو کوئی ایپ کی پروموشن کروں، ڈسکرپشن میں کوئی لنک دوں اور آپ کو بتاؤں کہ بھائی آپ اس لنک پر وہ کریں اور میرے پلے پیسے آئی جائیں. آپ ایک دفعہ بس اس کو کلک تو کریں. لیکن میں ایسا نہیں کرتا ہوں، میں ان معاملات میں نہیں پڑا کرتا. بار بار میں نے لوگوں کو یہی جواب بھی دیا ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ اس کو خود انویسٹیگیٹ کریں اور اس کے بعد ایک ڈیمو اکاؤنٹ بنائیں. ڈیمو اکاؤنٹ بنانے کے بعد اس کے اندر آپ ٹریڈنگ کریں. ایک بات اور بھی ذرا ذہن میں رکھیے گا، میں نے بڑے بڑے فضول لوگوں کے کامنٹ پڑھے ہیں، مجھے بڑی ہنسی بھی آتی ہے ان فضول لوگوں کے کامنٹس پڑھ کر. سیکھنے کے لیے آتے ہیں تو سیکھا کریں. کامنٹ دینے کے بجائے اس کو سیکھا کریں، اس کو سمجھا کریں. لاجیکل کوئی جواب دینا ہو، کوئی بات پوچھنی ہو تو نمبر سب کے آ رہے ہوتے ہیں. جتنے بھی آپ کے پاس کریٹرز ہیں سب کے نمبر آپ کے پاس موجود ہوتے ہیں. ان سے سوال پوچھ لیا کریں، کامنٹ میں پوچھ لیا کریں، کوئی بات نہیں. لاجیکل ان سے آپ کنٹراڈکشن کر سکتے ہیں، ان کی بات کے اپوزٹ جا سکتے ہیں. لیکن یہ جو فضولیات ہوتی ہیں نا کہ صرف ٹی پی بتایا کریں، صرف انٹری پوائنٹ بتایا کریں، فضول نہ بولا کریں، فلانا کام نہ کیا کریں، وہ بھائی چھوڑ دیں. آپ یہ یوٹیوب پہ صرف تماشے دیکھیں، اچھی ویڈیوز آپ کے لیے ہیں ہی نہیں. اچھا خیر، مقصد یہ ہے کہ آپ نے سوالات پوچھیں. جن لوگوں کی ویڈیوز آپ دیکھ رہے ہیں ان سے سوالات پوچھیں، ان کے پاس جائیں، ان سے ملیں، ان کے پاس بیٹھیں، اور اگر ہو سکتا ہے وہ آپ کے شہر میں ہوں اور آپ کو وہ ٹائم دے دیں، کیونکہ اکثر ٹریڈر جو ہے وہ اس کے پاس بیچارے کے پاس ٹائم ہوتا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو بہرحال یہ آپ کو کسی نہ کسی طریقے سے آپ کو سیکھنا پہلے پڑے گا. سمجھیں گے، سیکھیں گے، کسی کا شیلٹر لے کے، اگر آپ کو نہیں آتا تو کسی کا شیلٹر لے کے، کسی کی گائیڈ لائن لے کے، کسی کی ٹیچنگ لے کے آپ آگے چلیں گے. ٹیچنگ سے مراد کیا کہ وہ آپ کو رموز سکھانا شروع کر دے. تو یہ تمام چیزیں کرنے کے بعد ہی آپ اپنا جو ہے وہ ٹریڈنگ شروع کریں اور ایپ وہ ڈاؤن لوڈ کریں. اس ایپ سے اس بروکر کو سلیکٹ کریں جو کہ آپ کی نظر میں سب سے زیادہ ریلائبل ہو. اور ریلائبل کیسے پتہ چلے گا؟ اس کے جو ریویوز آئے ہوئے ہیں وہ آپ پڑھیں.
وہ اس پر پوری تحقیق کریں، اس پر اس کو آپ پڑھیں، اس کو سمجھیں اور پھر آپ اس کام کے اندر آئیں۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ امید ہے ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو ہوئی ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، میرا نمبر یہاں پہ آپ کو مل رہا ہے۔ آپ نے اگر گروپ جوائن کرنا ہے تو ویلکم، یہ پیڈ گروپ ہے۔ اپنا اپنے گھر والوں کا بے انتہا خیال رکھیے گا۔ اللہ